बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। मंगल 5 नवंबर का आगाज़ हो गया है, एक इंतहाई अहम दिन, जब वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में शहर इक़्तिदार में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इमारत में इजलास होने जा रहा है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। ये पहला इजलास है चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की सरबराही में, और इस इजलास से चंद घंटे पहले गुज़श्ता रात जिस तरीके से, जिस जल्दबाजी में 6 कवानीन पास किए गए कौमी असम्बली और फिर सेनेट ऑफ पाकिस्तान में बाकायदा 16 मिनट में ये 6 कवानीन पास किए गए, शोर शराबे और हंगामे के दौरान उसने तमाम मंजरनामा तब्दील कर दिया है। उस मंजरनामे से जुड़ी हुई कुछ खबरें मैं आने वाली वीडियोस में आपके सामने रखूंगा। इस वीडियो में स्पेसिफिकली बात करेंगे कि इस जुडिशल कमीशन के इजलास से चंद घंटे पहले चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी के हवाले से मेरा ख्याल है कि अब तक का सबसे बड़ा दावा सामने आया है, और बज़ाहिर ये लगता है कि ये बात दुरुस्त है, ये दावा दुरुस्त है, क्योंकि इस दावे को करने वाले रिपोर्टर्स की क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है। अगर इसकी एक क्लैरिफिकेशन आ जाए, तरदीद आ जाए, तो आप यूँ समझें कि ये बाकायदा उनके करियर्स को डैमेज कर सकती है। और जब आप उन जुज़ियात को देखते हैं जो कि रिपोर्ट की गई हैं, तो आपको ये एहसास हो जाता है कि ये वो बातें हैं जो किसी के जहन की इख्तरा नहीं हो सकती, ये ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन ही हो सकती है। इतनी बड़ी टेबल स्टोरी नहीं हो सकती। हसनात मलिक साहब और मतीउल्लाह जान ने जो स्टोरी दी है, उसके मुज़मरात के हवाले से मैं आपके साथ इस वीडियो में कुछ चीज़ें शेयर करूंगा, क्योंकि अगर ये दावा दुरुस्त है, जो कि बज़ाहिर मैं कह रहा हूं कि मुझे लगता है कि ये बात दुरुस्त मालूम होती है, ये बात घड़ी नहीं जा सकती, तो फिर नई जमा तफरीक करने की ज़रूरत है। इन रिपोर्टर्स समेत तकरीबन इस्लामाबाद में रिपोर्ट करने वाले ऑल अक्रॉस जो भी पाकिस्तान के सियासी और अदालती मंजरनामे पर रिपोर्ट करता है, उन तमाम लोगों ने चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी के आने के बाद बशमूल मेरे ये अंदाज़े लगाए थे, कुछ अंदाज़े लगाए थे जिनको सामने रखा था। लेकिन जो मेरी लास्ट गुज़िश्ता रोज़ जो मैंने वीडियो की थी, जिसमें मैंने ये कहा था कि 5 दिन रह गए हैं नए चीफ जस्टिस के पास, और 5 दिन के बाद वो कंट्रोवर्शियल हो जाएंगे, वो मुतनाज़ा हो जाएंगे, या वो मुस्लिम लीग नून के लिए मुतनाज़ा हो जाएंगे, हुकूमती जमातों के लिए, या फिर अपोजिशन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इन जमातों के लिए ये मुतनाज़ा हो जाएंगे। तो वो काउंट डाउन अब बाकायदा जो है वो सामने चलता हुआ नज़र आ रहा है। मामलात उसी तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि अब जितने भी इवेंट्स इस हफ्ते में होने हैं, उनके हवाले से एक नई जमा तफरीक जो है वो सब लोग कर लें। एक नया बहरान, एक नया तूफ़ान जो है वो शहर इक़्तिदार की तरफ बढ़ रहा है, और अदालती मंजरनामे पर ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब किस किस्म का रिएक्शन जो है वो आ सकता है, इसके हवाले से अब लोग जो है वो अंदाज़े लगा रहे हैं। लेकिन ये महज अंदाज़े हैं। पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि जो दावा है वो क्या है, रिपोर्ट क्या किया गया है इन दो रिपोर्टर्स की तरफ से, और फिर इससे जुड़ी हुई तफसीलात की तरफ मैं आऊँगा। मतीउल्लाह जान और हसनात मलिक, इन दोनों ने जो उनका MJTV है वहाँ पर ये गुफ्तगू की है, और उसमें मतीउल्लाह जान ने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जजेस हैं, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया आफरीदी, उसके बाद मंसूर अली शाह सीनियर प्यून जज, और जस्टिस मुनीब अख्तर, उनके दरमियान एक नफाक, फड्डा कह लें, लड़ाई कह लें, या आप इख्तलाफ कह लें, एक बड़ा इख्तलाफ जो है वो पैदा हो गया है। जो एक्शंस नए चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने लिए थे चीफ जस्टिस बनने के बाद, उसके बाद ये लगता था कि तमाम सुप्रीम कोर्ट जो है वो जुड़ गई है, तमाम जजेस एक पेज पर आ गए हैं। लेकिन इस खबर के मुताबिक, इस दावे के मुताबिक, इनमें नफाक और फड्डा हो गया है, और जजेस कमेटी का जो कानूनी फैसले हैं, ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की कमेटी है, उसके ऊपर मतीउल्लाह जान साहब के दावे के मुताबिक अमल दरामद नहीं हो सका। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी ने फुल कोर्ट बनाकर 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तों पर को फौरी तौर पर सुनने का फैसला किया था, मगर जजेस कमेटी के इस फैसले पर अमल दरामद नहीं हुआ। और उनके मुताबिक ताज़ा तरीन इतला यह है कि जजेस कमेटी के 2 जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी से कहा है कि फौरी तौर पर फुल कोर्ट लगाई जाए और उसमें 26वीं आईनी तरमीम का मामला लगाकर सुना जाए। फिर इसकी तफसीलात जो हैं वो हसनात मलिक साहब ने सामने रखी। उन्होंने कहा कि हम लोग जो हैं वो 26
तारीख से 25-26 तारीख जो गुज़श्ता माह की थी, अक्टूबर की, जब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो है वो विदा हो रहे थे सुप्रीम कोर्ट से और याह्या आफरीदी साहब जो हैं उनकी स्वेरिंग इन सेरेमनी हो रही थी, ओथ टेकिंग हो रही थी, हल्फ बर्दारी, और वो नए चीफ़ जस्टिस बने। वो कहते हैं कि हम तो उस तारीख से ये रिपोर्ट कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट में सब अच्छा चल रहा है, इत्तेहाद है, यगानगत है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, मगर सब अच्छा नहीं चल रहा। फिर आगे वो कहते हैं कि 31 तारीख जुमेरात की सुबह, आपको याद होगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह अपनी फैमिली के साथ 24 अक्टूबर को उम्रा करने के लिए चले गए थे और उनकी अदम मौजूदगी में बहाल किया गया, रिस्टोर किया गया प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को। जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो उसमें शामिल हो गए, जस्टिस मुनीब अख्तर जो है, और फिर आगाज़ में बेंचेस बना लिए गए थे। लेकिन अब ये तफसील इस दावे के मुताबिक सामने आई है कि 31 तारीख को जो जुमेरात का दिन बनता था, और जुमेरात को आपको मालूम है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के इजलास जो हैं वो रूटीन में होते हैं, उस सुबह जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो उम्रे से वापस आते हैं। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की मीटिंग होती है, जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर चीफ जस्टिस से कमेटी का इजलास बुलाने का कहते हैं। जस्टिस याह्या आफरीदी मीटिंग नहीं बुलाते। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर इस मामले के ऊपर फिर जस्टिस मुनीब अख्तर के चैम्बर में मीटिंग करते हैं, यानी 2 जजेस बैठकर मीटिंग करते हैं विदाउट चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी, और उसमें उन्होंने कमेटी के का जो अक्सरियती फ़ैसला है, जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस आया था उसके तहत फिर ये हो गया था। जाहिर है कि जब जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं उन्होंने बैठने से इनकार कर दिया, जस्टिस मुनीब अख्तर को हटा दिया गया और ये दोनों साहिबान मौजूद नहीं थे, जस्टिस अमीनुद्दीन खान को लाया गया। तो इसमें प्रोविज़न ये थी कि अगर कोई जज अवेलेबल नहीं है तो 2 जज बैठकर अक्सरियत के साथ इस मामले के ऊपर फ़ैसला कर सकते हैं कि कौन सा बेंच बनाया जाए, कौन सा केस उसमें समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, ये किया जा सकता था। तो फिर इस रिपोर्ट के मुताबिक, इस दावे के मुताबिक, इन दोनों साहिबान ने, यानी कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने अक्सरियत के साथ फ़ैसला किया कि 4 नवंबर को, जो कि गुजर चुकी है, गुज़श्ता रोज़ 26वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ फुल कोर्ट के सामने पिटिशन्स फिक्स की जाएं। आपको मालूम है कि बहुत सारी पिटिशन्स जो हैं वो आ चुकी हैं। लाहौर बार एसोसिएशन, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से, फिर बलूचिस्तान से आई हुई है, जमात इस्लामी ने जो है वो चैलेंज कर दिया है, बहुत सारे लोगों ने जो है वो इस, और सियासी जमातें जो हैं उसके पीछे खड़ी हुई हैं, उन्होंने चैलेंज किया हुआ है 26वीं आईनी तरमीम को, जिसके तहत ये सारा कुछ किया गया है। तो उसके ऊपर ये इन दोनों ने मेजॉरिटी के साथ ये फैसला किया कि इन पिटिशन्स को फुल कोर्ट के सामने लगाया जाए। लेकिन फिर हैरान कुन तौर पर जो रजिस्ट्रार ऑफिस है, 4 नवंबर गुजर गया और ये केस फिक्स नहीं किया गया। फिर हसनात मलिक कहते हैं, क्योंकि इन्होंने गुज़श्ता रोज़ बात की थी, तो उन्होंने कहा कि आज यानी कि 4 नवंबर को जस्टिस मंसूर अली शाह ने और जस्टिस मुनीब अख्तर ने एक ख़त लिखा चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी को और उनके सामने मायूसी का इजहार किया, डिसअपॉइंटमेंट शो की कि हमने जब मेजॉरिटी के साथ कानून के मुताबिक ये फैसला कर दिया था कि फुल कोर्ट के सामने 26वीं आईनी तरमीम लगाई जाए, तो फिर ये केस फिक्स क्यों नहीं किया गया। उसमें यह कहा कि कमेटी का फैसला उन्होंने रजिस्ट्रार ऑफिस को भेजा मगर ऐसा नहीं किया गया। और फिर ये भी इस खत में कहा गया कि हम अब तवक्को ये कर रहे हैं कि इसी हफ्ते फुल कोर्ट में ये पिटीशन समाअत के लिए मुकर्रर होंगी। साथ ही सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार को इन दोनों साहिबान ने यह भी कहा कि हमारी 31 अक्टूबर की मिनट्स के मीटिंग के मिनट्स ऑफ द मीटिंग सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर लगाए जाएं, मगर ऐसा भी नहीं किया गया। अब ये जब आप जुज़ियात देखते हैं, इन तफसीलात को देखते हैं, तो एक बात तो आपको समझ आ सकती है कि ये बात जो है वो कोई भी रिपोर्टर होगा वो बहुत एहतियात के साथ इसको काउंटर चेक करने के बाद, डबल चेक करने के बाद, वेरीफाई करने के बाद ही देगा। अदरवाइज़ इस किस्म की इंफॉर्मेशन अगर गलत साबित हो जाए, इन जज साहिबान की तरफ से तरदीद कर दी जाए कि ऐसा हमने कुछ भी नहीं किया, तो ये बाकायदा उनका करियर जो है उसके ऊपर हमेशा एक बड़े दाग के तौर पर जो है वो मौजूद रहेगी। तो इतना बड़ा रिस्क तो कोई रिपोर्टर नहीं ले सकता। कम अज़ कम मेरा नहीं ख्याल कि जिस कैलिबर के रिपोर्टर्स हैं ये इस किस्म का रिस्क ले सकते हैं कि ऐसी बात जो है वो हवा में कर दें और उसके इनके
پاس جو ہے وہ کنفرمیشن موجود نہ ہو۔ تو اب اگر یہ بات اور انفارمیشن درست ہے نئے چیف جسٹس کے حوالے سے، جن کے بارے میں یہ بات اور یہ تاثر بڑا جڑ پکڑ چکا تھا کہ یہ ایک کارڈل ریلیشن شپ جو ہے، ایک بڑا بہترین قسم کا تعلق ججز کے درمیان پیدا ہو گیا ہے، وہ دھڑے بندی کا تاثر ختم ہو گیا، تو پھر اب آپ دیکھیں کہ جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہے اس میں پھر دعوے سامنے آنے لگے تھے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران۔ حسن ایوب نے، بہت سارے رپورٹرز نے یہ دعوے کیے 8-4۔ اب 8-4 کا ریشو جب انہوں نے لکھ کر بھیجا، اگرچہ اس کو واضح نہیں کیا کہ 8-4 کی جب بات کی جانے لگی تو لامحالہ سب کو معلوم ہے کہ 8-4 پھر کس کی بات کی جا رہی ہے۔ 8 اور 4 جب آپ ملا لیتے ہیں تو وہ 12 بنتے ہیں۔ اب 12 کا جب بات کی جاتی ہے کہ 12 تو پھر 12 اراکین ہیں اس وقت جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے، جس کا اجلاس ہونا ہے۔ 13واں ممبر ابھی موجود نہیں ہے۔ اس کے اوپر ایک آئینی سوال موجود ہے کہ آئین میں جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس میں اس کو ایکسپلین ہی نہیں کیا گیا کہ جو جوڈیشل کمیشن کی میٹنگ ہے وہ ان کی ایبسنس میں کیسے ہوگی۔ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے جو ہیڈ ہیں وہ اس کے ممبر ہیں اور انہی کو لگانے کے لیے یہ اجلاس ہو رہا ہے، ان کی عدم موجودگی میں یہ اجلاس کیا کرنا آئینی اور قانونی ہوگا۔ اب اس سارے معاملے کے اوپر 8-4 کی جب بات چلی تو لامحالہ یہ اخذ کیا گیا کہ 4 کا مطلب کیا ہے۔ 4 کا مطلب ہے جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، عمر ایوب صاحب اور شبلی فراز، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو 4 ہیں اور 8 دوسری طرف ہیں، یعنی کہ جسٹس چیف جسٹس یحییٰ آفریدی۔ یہ میں اگین کہہ رہا ہوں کہ یہ دعوے کیے گئے ہیں مختلف رپورٹرز اور سوشل میڈیا پر بیٹھے ہوئے بہت سارے لوگوں کی طرف، جو ظاہر ہے کہ مخصوص سیاسی جماعتوں کے ساتھ اور اداروں کے ساتھ ویل کنیکٹڈ بھی ہیں اپنے اپنے اینڈ کے اوپر۔ اور پھر ظاہر ہے کہ اس میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس امین الدین خان، اٹارنی جنرل منصور عوان، لا منسٹر اعظم نذیر تارڑ، اس کے بعد دونوں حکومتی جو ممبران ہیں شیخ آفتاب، فاروق ایچ نائک، ان کو اب آپ شامل کر لیں۔ پھر ساتھ میں جو ہے وہ پاکستان بار کونسل کے نمائندے اختر حسین صاحب، پھر جو خورشید صاحبہ ہیں، یہ سارے کے سارے لوگ جو ہیں وہ پھر دوسری طرف ہیں۔ تو 8-4 کی ریشو جو ہے وہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ آج جو بھی فیصلے ہونے ہیں وہ 8-4 سے ہونے ہیں۔ اب 8-4 سے جو فیصلہ ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑی اوور ویلڈنگ میجورٹی کے ساتھ حکومت جو ہے یہ تمام کام کر لے گی۔ ابھی تو آئینی بینچ کا معاملہ ہے، پھر جو سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھائی گئی ہے، انڈیویجولی بہت سارے لوگ یہ ضرور کہہ رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ یہ جو قوانین پاس ہوئے ہیں ہم ان کو چیلنج کریں گے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے۔ لگتا یہ ہے کہ یہ جو چیلنج سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کرنا ہے وہ بھی آئینی بینچ کی طرف جائے گا معاملہ، آئینی بینچ پہلے تشکیل پائے گا۔ تو ایک عجیب سے کھچڑی جو ہے وہ بن چکی ہے یہاں پر پاکستان میں آئین اور قانون کے حوالے سے۔ عدالتی منظر نامے پر کلیئرٹی جو ہے وہ 100% کسی کے پاس موجود نہیں ہے، صرف آراء موجود ہیں، آفر کرنے کے لیے کامنٹس موجود ہیں اور ان میں تضاد پایا جاتا ہے۔ کامران مرزا صاحب کی بات کر لیں، دوسرے لوگ ہیں، ان کے درمیان اس پہ ایک باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ کا جو ہے وہ ایک ایشو موجود ہے جس کو سیٹل صرف پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کر سکتی ہے، اور پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان، وہیں پر یہ معاملہ جو ہے وہ تقسیم کی صورت میں موجود ہے۔ اور پھر معاملہ صرف جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا نہیں ہے، آنے والی ویڈیوز میں آپ کے سامنے جو ہے وہ یہ تفصیل رکھوں گا، خاص طور پر جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ تبدیل کیا گیا ہے، اس میں امینڈمنٹ لائی گئی ہے۔ جب آپ اس کا بغور جائزہ لیتے ہیں، میں نے انیشلی تو میں قومی اسمبلی میں موجود تھا، وہاں سے تفصیلات سامنے رکھی تھی، اس وقت تک اس کو تھورلی اسٹڈی کرنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ فوری طور پر ابھی قومی اسمبلی کا اجلاس ایڈجرن ہی ہوا تھا، میں نے ویڈیو کی، اس میں نے یہ بتا دیا تھا کہ میں آپ کے سامنے صرف سرسری انفارمیشن رکھ رہا ہوں، اس کو تفصیلاً اسٹڈی کرنے کے بعد آپ کے سامنے رکھوں گا کہ اس میں ایگزیکٹلی ہے کیا اور اس کا اطلاق کہاں کہاں اور کس کس صورت میں ہو سکتا ہے۔ تو پھر کچھ بہت ہی اہم چیزیں سامنے آئی ہیں، فوراً مجھے سینٹ کے اجلاس میں جانا تھا۔ تو اب معاملہ جو ہے وہ صرف جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اجلاس کا نہیں ہے، بلکہ جمعرات کو جو پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس ہے، اب اس کی حیت تبدیل ہو چکی ہے، وہاں معاملہ جو ہے وہ دیکھنا بڑا امپورٹنٹ ہوگا۔ پھر اس کے بعد یہ ساری میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو جمع تفریق تبدیل ہونی ہے، 12 جولائی کا جو فیصلہ ہے اس کی امپلیمنٹیشن ابھی تک جو ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی ممانعت موجود ہو۔ توہین عدالت کا کیس جو ہے وہ لامحالہ انہی ججز کے پاس جانا ہے جن کے فیصلے کی توہین ہوئی ہے، وہ اسی فورم کے اوپر ایجیٹیٹ ہوگا، وہیں پر جو ہے وہ کمل شوذب صاحبہ کا سلمان اکرم راجہ صاحب کیس پلیڈ کریں گے، لیکن اس کو لگانے کا اختیار
اختیار جو ہے وہ اب ان ججز کے ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ ساتھ ہی 26ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کرنے کا معاملہ ونس اگین ایک بڑا ہی ٹرکی کے قسم کا جو ہے وہ کوشچن بن گیا ہے، اور پھر جمعرات 7 نومبر کو ہی جو اینٹی ٹیررسٹ کورٹس کے ججز ہیں اس کے حوالے سے بھی اگر یہ نفاق ٹاپ 3 ججز میں رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ ہو گیا ہے بدقسمتی کے ساتھ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اثر ATC کے جو انتظامی ججز عمل درآمد رپورٹس کے ساتھ ان کے سامنے پیش ہوں گے، اس کا امپیکٹ اس پر بھی ہوگا۔ اور پھر جمعہ 8 نومبر سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس، اور اس سے پہلے جسٹس یحییٰ آفریدی کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز سے ملاقات بھی ہو چکی ہے، اور اس ملاقات کو خوشگوار قرار دیا جا رہا ہے کہ ایک ملاقات قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ہوئی تھی۔ ثاقب بشیر صاحب کو میں سن رہا تھا، انہوں نے رپورٹ کیا، وہ کہتے ہیں کہ جو یہ ملاقات ہوئی ہے یہ بڑے جو ہے وہ بہترین قسم کے ماحول میں ہوئی ہے، اور خوشگوار اینڈنگ جو ہے وہ اس ملاقات کی ہوئی۔ کس حد تک اور کتنی دیر تک یہ خوشگوار رہتی ہے، یہ معاملہ جو ہے وہ ونس اگین جمعہ 8 نومبر کو طے ہو جائے گا جب جوڈیشل کونسل کا سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہوگا، اور وہاں پر سپریم جوڈیشل کونسل میں کیا معاملہ ہوتا ہے، کس طریقے سے ان ججز کے خط کے معاملے کو، اس کی آفٹر میتھ کو، عدلیہ میں مداخلت کے الزامات کو، ان کو کس طریقے سے ایڈریس کیا جاتا ہے، پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے دیگر جج صاحبان کے سامنے کے خلاف جو ریفرنسز ہیں ان کو کیسے ٹیک اپ کیا جاتا ہے۔ اور یہ ایک سوال بہت امپورٹنٹ ہو گیا ہے آج کے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے اجلاس کے حوالے سے، کہ نئے چیف جسٹس جو ہیں، جو قانون سازی کی گئی ہے گزشتہ رات قومی اسمبلی اور سینٹ آف پاکستان سے، ان کو نہ صرف یہ کہ پاس کیا گیا ہے بلکہ اس کے بعد نائٹ سوٹ میں بیٹھ کر یوسف رضا گیلانی نے ان قوانین پر بطور ایکٹنگ پریزیڈنٹ جو ہے ان پر دستخط بھی کر دیے ہیں۔ تو یہ جو سب ہوا ہے اس پر وہ کس طریقے سے ریاکٹ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد کہاں اس وقت جو ہے وہ 17 تھی، 17 میں سے ایک جو ہے وہ چیف جسٹس ریٹائر ہو گئے، قاضی فائز عیسیٰ، ان کی ریپلیسمنٹ نہیں آئی تھی، تو 15+1 چیف جسٹس آف پاکستان، 15 دیگر ججز، 2 ایڈ ہاک ججز، یہ تعداد تھی، اور اس کو اچانک سے بڑھا کر 34 کر دیا گیا ہے۔ اب 34 ججوں کا مطلب کیا ہے؟ کیا یہ جو معاملہ ہے یہ ان کے گوش گزار کیا گیا تھا یحییٰ آفریدی صاحب کے؟ اگر نہیں کیا گیا تھا تو آج جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں، اور جب اپوزیشن بھی، لیگل فرٹرنٹی کے لوگ بھی، ریٹائرڈ جج صاحبان بھی، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ سپریم کورٹ کی جو اتھارٹی ہے اس کو ایروڈ کرنے کے لیے، اس کو زنگ آلود کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا ہے، تو ان ججز کا ریئیکشن اس معاملے پر بھی بڑا امپورٹنٹ ہوگا۔ اور یہ بھی کوشچن امپورٹنٹ ہے کہ کیا نئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی آج جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں یہ تمام معاملات حکومت کے سامنے رکھ کر کہتے ہیں کہ پہلے ان کو فل کورٹ سن لے، پہلے ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ ان لائن ود دی کانسٹیٹیوشن اینڈ ٹرائیکاٹمی آف پاور کے پرنسپل، جو اختیارات کی تقسیم کا اصول وضع کرتا ہے آپ کا آئین، وہ اس کے مطابق کر لیا جائے، اس کے بعد جوڈیشل کونسل یہ تمام اہم معاملات کرے، یا پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں، سب سے پہلے اپوائنٹمنٹ ہو جائے گی۔ اور حیران کن طور پر کچھ ٹی وی چینلز نے نمبرز بھی چلانے شروع کر دیے ہیں کہ 9 سے 11 رکنی جو ہے وہ آئینی بینچ بننے جا رہا ہے۔ ابھی جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہیں ہوا، ابھی 9 من تیل نہیں آیا، تو انہوں نے جو ہے وہ رادھا کا ناچ جو ہے وہ دکھانا شروع کر دیا۔ بہت سارے لوگ جو حکومت سے بڑا قریب اور کنیکٹڈ تصور ہوتے ہیں وہ یہ دعوے کر رہے ہیں کہ جسٹس امین الدین خان آوے ہی آوے، ان کی سربراہی میں آئینی بینچ جو ہے وہ بننے جا رہا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ وہ وقت ہے جس کو آپ کہتے ہیں کہ سرپرائزز کا ٹائم۔ یہ ہفتہ بڑا امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے، اور اس میں پاکستان تحریک انصاف کا گزشتہ روز آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا تھا کہ ان کا جو رد عمل ہے اس تمام قانون سازی کے اوپر، وہ ان لائک اپوزیشن تھا، اس میں اپوزیشن والی بات موجود نہیں تھی، لگ بھگ اسی قسم کا بیان ملتا جلتا جو ہے وہ ایمل ولی خان نے بھی دے دیا۔ باقی تو چھوڑ دیں، مولانا فضل الرحمان نے بڑی پوزیشن اس کے اوپر بہرحال لی ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن سے زیادہ سٹرونگ پوزیشن ہے جو انہوں نے لی، لیکن حکومت بڑی سیٹسفائیڈ نظر آتی ہے۔ کچھ حکومت کے لوگوں سے میری بات اجلاس کے فوراً بعد بھی ہوئی تھی، اس کی کچھ چیزیں ظاہر ہے کہ وہ کیونکہ ایک انفارمل ڈسکشن تھی اور اس میں ظاہر ہے کہ دیٹ وازنٹ آف دا ریکارڈ، لیکن حکومت کا کانفیڈنس اور جو الفاظ، جو جملے وہ استعمال کر رہے تھے، وہ چیزیں ضرور، وہ اس کا کرکس، اس کی فیل جو ہے وہ میں آپ کے سامنے اگلی ویڈیو میں رکھوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔